अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। शहर के अंदर बल्दियाती ज़मीनी इलेक्शन हुए हैं और उसके हवाले से देखा ये जा रहा है कि जब रिज़ल्ट्स आए तो उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पलड़ा जो है वो भारी रहा। ताहम जिन हलकों में इलेक्शंस हुए उसके हवाले से अदालती तरफ भी जो है वो रुख किया गया था जमात इस्लामी की जानिब से। और अब क्या मामला है सामने, क्योंकि जिस तरह डिबेट का हिस्सा बना हुआ था कि मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब साहब और डिप्टी मेयर कराची सलमान मुराद साहब उन्होंने अपनी कानूनी हैसियत बरकरार रख ली है। इसी हवाले से बातचीत करते हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं टेलीफोन लाइन पर उसामा रज़ी साहब जो कि रहनुमा हैं जमात इस्लामी के, और दूसरी तरफ हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और तर्जुमान मेयर कराची करमुल्ला वक्कासी साहब। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। सर, मैं आपकी तरफ आऊँगा। उसामा रज़ी साहब, ये हुआ क्या है, कैसा समझते हैं? अब तमाम बातें जो की जाती थी मुखालिफिन की जानिब से, आप लोग भी बड़ा तनकीद का निशाना बनाते थे, मगर जब वोट का मामला आया तो पीपल्स पार्टी कैसे ये वोट्स ले गई और जीत अपने नाम कर गई? उसामा साहब। देखिए, ये तो मुल्क में इंतखाबात जो है वो उस पर से लोगों का एतमाद उठ गया है। अच्छा। और लाताल्लुकी की एक कैफियत है जो आवाम के अंदर बड़ी शिद्दत के साथ पैदा हो चुकी है। और बल्दियाती इंतखाबात में जितने फ्रॉड, जितनी धांधली, जितनी धौंस, जितनी बदमाशी, जितनी गैर कानूनी, जितनी लाकानूनियत, ये सारे काम, ये सारे हथकंडे जिस तरह से जिस अमल में इख्तियार किए गए और बदकिस्मती से उसका नाम इलेक्शन भी रख दिया गया है, तो जाहिर है कि ऐसी चीज से आप बताइए जिस शहर में लोगों ने अपनी आंखों से देखा हो कि 6 लाख वोट हार जाते हों और 3 लाख वोट जीत जाते हों, 109 सीटें हार जाती हों और 72 सीटें जीत जाती हों, तो उसके बाद ये लाताल्लुकी, ये कैफियत तो एक बिल्कुल फितरी अम्र है। और इससे इस मुल्क को बहुत शदीद नुकसान पहुंचाया गया है। मुल्क को नुकसान पहुंचाया गया है। मुल्क के पूरे सियासी ढांचे से लोगों को जो है वो लाताल्लुक करने का एक, यानी किस्तों के अंदर ये कौम को जो है वो मारा गया है। और अब नतीजा उसका ये है कि आप देखें कि जो हमारी रेडी वाली सीट थी इब्राहिम हैदरी की, वहां पे तो सूरत हाल ये थी कि पीटीआई की खातून ने वहां पे अपने नॉमिनेशन फाइल किए थे, धौंस धमकी और दबाव के जरिए उनको बिठा दिया गया। जमात इस्लामी के नुमाइंदे ने अपने पेपर फाइल किए तो उसके पेपर तो फाइल हो गए, वो उस यूसी का नहीं था, लेकिन जो प्रोपोजर और सेकेंडर थे उस यूसी के थे, वो धौंस और धांधली के मगर जरिए लोग उनको कहते हैं भी। उसामा साहब कि अब तो पीटीआई भी आपके साथ थी, उनका भी एक इम्पोर्टेंट वोट बैंक है, उसके बावजूद ये सिलसिला हुआ। नहीं, लोग लाताल्लुक है। लोग बिल्कुल, लोग आप देखें ना वोट कितने पड़े, नहीं, आपको फिगर मालूम रुझान है होता है कितने ज़िमनी वोट पड़े? इलेक्शन में, वैसे भी टर्नआउट जो है वो कम होता है, मगर उसके नहीं, कितना बावजूद कम होता है? सर 10,000 के करीब डिप्टी मेयर सलमान मुराद साहब, कहीं ना कहीं उनको वोट कास्ट हुआ है, ये भी एक इम्पॉर्टेंट है। और अगर कम भी हो रहे हैं तो 10,000 उसके उनको अंदर कास्ट हुआ है, तो उनके मुकाबले में कोई था? मैं कोई मुकाबला हुआ है? आप कोई साथ ही इलेक्शन हुए रहिएगा वहां उसामा पर? रज़ी साहब। बिल्कुल आपका एक वैलिड पॉइंट, हम उनसे भी मौक़िफ़ ले लेते हैं। करमुल्ला वक्कासी जो तर्जुमान है मेयर कराची के, करम साहब, वो कह रहे हैं इसमें भी धौंस हुई है, धांधली चली है, तो जीत गए आप लोग। लेकिन बात यह है कि ये जमात इस्लामी का वतीरा रहा है कि आप कुछ भी कर लो वो यही कहेंगे आपने धांधली की है, आपने दोस्त के धमकी से जो है ना, आप लोगों ने बोला कि मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब जो अनअपोज्ड आए हैं इब्राहिम वो इस वजह से आए हैं कि वो उम्मीदवारों को डराया धमका गया है। और इस तरह भाई, अगर आपके उम्मीदवार इतने डरते हैं तो आपके पार्टी में वो कैसे हैं जो दोस्त धमकी से ही बैठ गए? चले वो भी अनअपोज आ गए। उसके बाद ये इलेक्शन जो मेरी सीट खाली, जो मैंने सीट खाली की उसमें हुआ सदर टाउन। इनकी मैं इंफॉर्मेशन के लिए बता दूं कि जो पिछला बल्दियाती इलेक्शन हुआ जब मैंने ये सीट जीती थी, मैंने उठाए 3,762 वोट। अभी मेयर साहब ने उठाए 3,970 वोट। अगर टर्न आउट कम था तो मेरे ख्याल में फिर वो जनवरी में भी कम था। तो इनको हकायक का पता नहीं होता, ये हवाओं में बात करते हैं। वो कह रहे हैं नईम साहब मेरी बात सुने। हाँ। वो मेयर के ख्वाब से अभी तक बेदार नहीं हो सके, इस वजह से उनकी ये सूरत हाल है। अभी पूरी कराची से जमात इस्लामी के लोग आए थे
जिन्हों ने हमारी यूसी में इलेक्शन में बैठ के काम किया, एक एक पोलिंग पे निगरानी की, कोई ऐसा नाखुशगवार वाकया रिपोर्ट नहीं हुआ। मेरे ख्याल में कराची की तारीख में इतना मीडिया ने कवर नहीं किया जितना हम उस दिन पोलिंग डे पे हमारी यूसी को कवर किया। अगर कोई एक वंस एविडेंस होता वो मीडिया पे आता। अगर इन्होंने डिस्ट्रिक्ट सेंटर से 10-10 हजार वोट उठाए 15 जनवरी को, तो वो तो बिल्कुल फेयर इलेक्शन, लेकिन अगर हमने जहां कहीं उठाए तो वो फेयर नहीं है। ये कहते हैं 72 और 109, और भाई जो आप अपनी सीटें बताओ, जमात इस्लामी की कितनी है, पीपल्स पार्टी की कितनी, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी केएमसी में कौन है, कराची में कौन है, वो बताओ। तो वो बातें करो जिससे आप पूरी कराची में आपकी एमपी की एक सीट है और आप दावेदार हो कराची के मेयरशिप के। मुझे तो समझ बाला करें आप कैसी बातें करते हो। कल लोगों ने आपको दिखा दिया कि आप लोग रिजेक्ट हो चुके हैं। करमुल्लाह कैसे साहब साथ ही रहिएगा। उसामा रज़ी साहब एक सवाल तो ये करते हैं ना कि तमाम मुखालिफिन ये बात करते थे कि बुरी गवर्नेंस है, इन्होंने खस्ता हाल कर दिया, इस शहर का बुरा हाल कर दिया, उसके बावजूद ये पीपल्स पार्टी को कैसे 10,000 वोट पड़ गए, कैसे जीत इनके नाम आ गई, ये सवाल लोग उठा रहे हैं। उसामा रज़ी साहब नहीं, कोई ये सवाल नहीं उठा रहा है। लोग इसके अंदर जो पैगाम छुपा हुआ है वो बिल्कुल साफ और वाज़ेह है कि इस मुल्क में जमहूरियत के नाम पर जितना जुल्म सितम किया गया है, जो इस मुल्क में जमहूरियत के नाम पर जो है वो खिलवाड़ करते रहे, क्या किया है उसामा साहब, खुल के बताएं ना। देखें, सबसे बड़ी चीज तो यह है कि एक शख्स इस शहर में 300 से ज्यादा चेयरमैन ने हिस्सा लिया और उन चेयरमैन के लिए मेयर के इलेक्शन में हिस्सा लेने के ऊपर जो है वो बराह रास्त हिस्सा लेने पर जो है वो पाबंदी थी। लेकिन एक पैराशूटर को मेयर बनाने के लिए यहाँ कानून को रातों रात बदल दिया गया। आप चलिए जी, इलेक्शन हो गए उसामा साहब, उसी पे आप गए थे धांधली कहते हैं या कानून कहते हैं? उसामा साहब आप ही लोग अदालत में गए थे, आप ही लोगों ने कहा था जी इलेक्टेड मेंबर आना चाहिए, अब तो वो इलेक्टेड बनकर आ गए, अब क्या मामला है? नहीं, मैं तो आपके सवाल का जवाब दे रहा हूँ कि लोग जब ये सारे तर्ज अमल होंगे तो आप इसको जमहूरियत कहेंगे। एक शख्स मेयर है, मेयर की सीट पर बैठा हुआ है, मेयर जो है वो बराह रास्त इलेक्शन लड़ने के लिए जा रहा है, यानी बच्चे क्या अकीका जो है उसकी विलादत से पहले हो रहा है। वो पहले मेयर बन गया है, उसके बाद वो इलेक्शन लड़ने के लिए जा रहा है। ये मामला उसामा रज़ी साहब, फिर लोग फिर यही कहते हैं कि जी इख्तियार वोट की तरफ से, वोट के जरिए ये इख्तियार मिला है ना कि इस जगह पर आकर ये कानून साजी कर सके। वोट नहीं, लेकिन बकिया लोगों को ये इख्तियार क्यों नहीं मिला? ये हुकूक बकिया चेयरमैन को क्यों नहीं मिले? उनके ऊपर क्यों ये पाबंदी थी कि वो जो हाउस का मेंबर होगा, जो चेयरमैन होगा, वही इलेक्शन लड़ सकता है? एक शख्स जो रिजर्व सीट पे भी नहीं आया, जो किसी यूसी से भी जो है चेयरमैन मुंतखब नहीं हुआ, उसको बाहर से लाकर चेयरमैन बनाया गया और फिर ये बाद में ये यानी दौरान इलेक्शन, आपने कभी सुना है किसी जमहूरियत में कि दौरान इलेक्शन कानून साजी की जाए? इस मुल्क में होता है ये जमहूरियत इस मुल्क में है, जमहूरियत के चैंपियनों के जरिए। तो इसलिए सबके चेहरे बेनकाब हो गए हैं अवाम के सामने। ये सारे लोग, ये पीडीएम के जितने गंदे अंडे थे, ये सारे बेनकाब हो गए। अभी आप सुनेंगे नवाज शरीफ भी जो है वो ऐलान करता हुआ नजर आएगा कि देखो मुझे पब्लिक ने वोट दिए, और फिर आप सवाल करते हुए नजर आएंगे कि लोगों ने उनको वोट कैसे दे दिया। आपका क्या ख्याल है? ये तो बड़ी अजीब सी बात है। नहीं, मगर ऑप्शन तो आपके पास जमहूरियत में यही है ना, वोट के जरिए आएंगे। अब वो आ रहे हैं वोट के जरिए। भाई ये जमहूरियत नहीं है, ये जमहूरियत के नाम पर चुड़ैल है जो मुसल्लत की गई है इस मुल्क के ऊपर। तो फिर इस चुड़ैल का हिस्सा क्यों बनती है जमात इस्लामी? ये भी सवाल करेंगे लोग। हिस्सा? भाई इस मुल्क में हिस्सा लेना हर पार्टी का हक है। सवाल तो यह है कि जो लोग इस हक के ऊपर डाका डाल रहे हैं, उन पे उंगली उठाने के बजाय आप उनसे कह रहे हैं कि आप हिस्सा क्यों ले रहे हैं? हम तो जमहूरी लोग हैं, जमहूरियत पर एतमाद रखते हैं, जमहूरियत पर यकीन रखते हैं, इसलिए उस पर हिस्सा लेते हैं। तो अब आइंदा इलेक्शन, जो जनरल इलेक्शन होंगे उसमें उसामा रज़ी साहब आइंदा जनरल इलेक्शन भी खड़े हैं। जो लोग इस मुल्क के 31-32 चेयरमैन को अगवा कर सकते हैं, आप उनसे सवाल नहीं कर रहे। आप उनसे सवाल कर रहे हैं कि जो मुंतखब होकर गए और जो बेचारे अपना वोट भी नहीं डाल सके। उसामा रज़ी साहब, एक सवाल ये ना कि आइंदा जनरल इलेक्शन भी होगा, आप ये बात कर रहे हैं कि देखें जी इन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया, अब आवाम इनको वोट, आइंदा इलेक्शन में भी फिर इस तरह तो ये चीजें कंटिन्यू रहेंगी, आप भी इलेक्शन हारते रहेंगे। जनरल इलेक्शन की सूरत हाल ये है
کہ پیپلز پارٹی پورے کے پی سے صاف ہو چکی ہے, پورے پنجاب سے ان کا جنازہ اٹھ چکا ہے, بلوچستان میں کوئی سوائے سرداروں کے کوئی اور وہاں پر جو ہے وہ عوام کے پاس جمہوری حق نہیں ہے. لے دے کے ایک اندرون سندھ کا علاقہ ہے جہاں پر وڈیرہ شاہی اور جاگیرداری کے ذریعے یہ انہوں نے سندھ اسمبلی پر قبضہ کیا ہوا ہے. لہٰذا آپ دیکھیں یہ باتیں خبریں آ رہی ہیں کہ جن کندھوں پہ سوار ہو کے یہ جاگیردار پیپلز پارٹی کی طرف سے اس صوبے پہ راج کر رہے ہیں, اب وہ دوسرے کندھوں پہ سوار ہو کے وہ دوسرے انداز میں راج کرنے کی تیاریاں کر رہے ہیں. اب یہ ساری چیزیں کھلنے جا رہی ہیں اور یہی لوگ آپ کو ساری حقیقتیں بتاتے ہوئے بھی نظر آئیں گے تھوڑے دنوں کے بعد کہ جام صادق کیا کر رہا تھا اور لیاقت جتوئی کیا کر رہے تھے اور جو ہے سردار رحیم کیا کر رہے تھے. ابھی آپ سنتے چلے جائیں, دیکھتے چلے جائیں, سارے راز فاش ہوتے چلے جائیں گے. مطلب کراچی میں اگر پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت ضمنی الیکشن میں جیتی ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر انہوں نے دھونس دکھائی ہے, دھمکی اور ڈاکہ مارا ہے. آپ کا یہ موقف ہے؟ آپ کی آواز بہت کم ہو گئی تھی, کیا فرمایا؟ میں اسامہ رضی صاحب یہ فرما رہا ہوں کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت جیتی ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے دھونس دکھائی ہے, انہوں نے دھمکی دکھائی ہے, یہ ڈاکو ہیں آپ جس طرح بتا رہے ہیں, ڈکیتی ماری ہے. میں ایسا نہیں کہہ, میں دھونس کو دھونس کہہ رہا ہوں, میں دھاندلی کو دھاندلی کہہ رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ابراہیم حیدری کی سیٹ پر جہاں وہ بلا مقابلہ جیت گئے, جہاں وہ بلا مقابلہ منتخب کیا, وہاں پہ لوگوں کو دھونس دھمکی کے ذریعے بٹھایا نہیں گیا ہے. میں ہاں کیا کہہ رہے ہیں کرم اللہ قاضی صاحب؟ میں یہ کہہ رہا ہوں آج ان کے منہ سے جمہوریت کی بات اچھی نہیں لگتی. کیوں؟ 79 میں ڈکٹیٹر کے دور میں انہوں نے پیپلز پارٹی کے حق پہ ڈاکہ ڈالا, 1 ووٹ سے 2 ووٹ سے جو ممبرز کو اغوا کیا تھا, تو ان کو وہ وقت یاد نہیں ہے. ان کی تاریخ رہی ہے کہ انہوں نے ڈکٹیٹر کے دور میں کراچی پہ حکمرانی کی. 79, 83, 2001 جب مشرف کے دور میں انہوں نے پھر ہمارے حق پہ ڈاکہ ڈالا اور جے یو آئی کے ممبران کو ان کی جو ہے نا وفاداریاں بدل کر راتوں رات تاج اظہر صاحب کو ہروایا. تو یہ کیا بات کرتے ہیں جمہوریت کی, یہ کندھوں کی بات کرتے ہیں. یہ ڈکٹیٹر شپ کی پیداوار ہیں اور ڈکٹیٹر ہیں. ان کی سیاست میں جو طرز عمل ہے وہ ڈکٹیٹر شپ کا ہے. اس لیے آج تک یہ کسی جمہوری طرز عمل کو نہیں مانتے, نہ سمجھتے ہیں. وہ ایک بات کی ضد لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ قبضہ میئر نے آپ کو بلا مقابلہ آ کے دکھا دیا, قبضہ میئر نے آپ کو, وہ کہہ رہے ہیں دوست دھمکی سے دبا دیا آپ نے, ڈرا دیا آپ نے اپنے مخالف کو. 70% کی لیڈ سے اس یو سی میں شکست دیے. شرم کریں یہ لوگ, اب حق کی بات کریں کہ اب بھی ہم ان کو آفر کرتے ہیں, آؤ ٹیبل پہ بیٹھو, کراچی کی خدمت کرو, کراچی کے لیے کام کرو, کراچی کی شہریوں کے لیے کام کرو, اپنی سوچ کو بدلو, اس پرانی سوچ سے نکلو جس میں آپ نے تعصب کی سیاست کی, جس میں آپ نے نسل کی سیاست کی, جس میں آپ نے لڑائی کی سیاست کی. کراچی کی تعمیر کی سیاست آپ نے کبھی نہیں کی. ہم ان کو دعوت دیتے ہیں کہ آؤ ہمارے ساتھ کراچی کی تعمیر کی سیاست کرو. جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں اغوائیں, کیا وہ میئر کے الیکشن کے بعد تھا ابھی تک اغوائیں؟ وہ تو یہ حیران ہوں گے ابھی سن کے جو بقایا پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ بھی آ گئے ہیں کہ اچھا یہ کیا بات ہے کس نے اڑائی تھی کہ کچھ پی ٹی آئی کے لوگ راتوں رات ملے ہیں؟ اس کو بھی ذرا اس پہ بھی تردید یا تصدیق کر دیے گا. کچھ یو سی 8 سے اطلاعات آ رہی تھیں کہ جی کچھ لوگ پی ٹی آئی کے ان سے اتحاد کرتے ہیں, جتنی طرح آپ سے مل رہے تھے, تو یہ کیا معاملہ تھا؟ ہلو کرم اللہ قاضی صاحب, یہ بھی ایک معاملہ سامنے آ رہا تھا کہ کچھ لوگ ہیں پاکستان تحریک انصاف سے, وہ ادھر اتحاد کر رہے تھے, دوسری طرف آپ لوگوں سے بھی مل کر گئے تھے. کیا معاملہ تھا یہ؟ وہ مل کے اس لیے وہ آئے, انہوں نے کہا کہ ہمیں کراچی کے لیے کام کرنا ہے, اور تو اتحاد ان سے کر رہے تھے. پاکستان سنیں, وہ جانتے ہیں کہ کراچی کے لیے کام میئر صاحب کر رہے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کا میئر کر رہے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن کر رہے ہیں. اگر وہ ان کی طرح ہٹ درمیوں کی سیاست کریں گے تو ان کو پتا ہے کہ شہر تباہ ہونے جائے گا. تو اس وقت انہوں نے بھی یہ آفر کیا کہ ہم آتے ہیں, آپ کے ساتھ بیٹھتے ہیں. ہم نے کہا ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ آ کے ہمیں ووٹ دو, بیٹھو ٹیبل پہ, کراچی کی ترقی کا پروگرام ہم سے ڈسکس کرو, ہمیں تجاویز دو, ہمیں سجیشن دو کہ ہم کراچی کے لیے کس طرح کام کریں, کراچی کو ہم کس طرح ترقی دیں. آنے والے وقت میں ہماری نسلیں مشکل میں ہوں گی ان کی منافقت والی سیاست سے.
تو اتحاد کا اعلان ان کے پاس کر کے اندر ہی اندر آپ لوگوں سے مل لیے تھے پاکستان تحریک انصاف والے, یہ ہوا تھا؟ اندر نہیں ملے, فرنٹ پہ آ کے ملے, آفس میں آ کے ملے, اندر ہی اندر نہیں ملے. اوکے, کرم اللہ صاحب ساتھ رہے گا. اسامہ رضی صاحب یہ کیا ہوا تھا؟ پاکستان تحریک انصاف سے آپ نے اتحاد کیا تھا؟ ایک بات سنیں, اگر کوئی شخص آ کے ہم اگر میئر صاحب اپنی آفس میں بیٹھتے ہیں تو کراچی کا کوئی بھی کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھنے والا چیئرمین یا سٹی کونسلر آتا ہے تو کراس دا بورڈ میئر صاحب ان کا کام کرتے ہیں, ان کی بات سنتے ہیں, ان کے ساتھ ان کو اپنے ساتھ لے کر چلنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ منفی سیاست ہم نہیں کرتے. میں سمجھ گیا کرم اللہ بھائی, پوائنٹ لے لیتا ہوں. ان کو اعتماد میں لیا تھا اسامہ رضی صاحب, پاکستان تحریک انصاف والوں نے آپ کو اس معاملے میں اعتماد میں لیا تھا. وہ تو کہہ رہے ہیں ہم سے مل کر گئے اور بتایا کہ ہم کراچی کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں. تو آپ لوگوں کو اعتماد میں لیا تھا پاکستان تحریک انصاف والوں, کیونکہ اتحادی تو آپ کے ظاہر کر رہے تھے. دیکھیے, یہ جو بلدیاتی الیکشن میں جو پوری دھاندلی کا ریکارڈ توڑا گیا ہے, اور یہ تو اب ضرب المثل بن گیا ہے پورے ملک میں, ساری دنیا میں. بچے اب یہ کہتے ہیں دوسروں سے کہ کیا آپ کراچی جیسا الیکشن کروانا چاہتے ہیں, کیا آپ کراچی جیسی جمہوریت لانا چاہتے ہیں. تو یہ تو ایک ایسی چیز ہے کہ نقارہ خدا ہے, زبان خلق جو ہے وہ نقارہ خدا کی طرح جو ہے وہ سامنے آ گئی ہے. اور پیپلز پارٹی کا معاملہ یہ ہے, دیکھیے پیپلز پارٹی ایک زمانے میں اس نے بڑے جمہوریت کا میک اپ وغیرہ کیا ہوا تھا اور لوگ بڑے ان سے ڈاج کھاتے رہے, اور جو خاص طور پہ ہمارے جو مذہب دشمن سیاسی کارکن تھے یا جو لیفٹ کی طرف جو ہے کسی بھی وجہ سے چلے گئے تھے, وہ ان کو جو ہے وہ جمہوری سمجھتے رہے. اور یہی وہ پارٹی ہے جو اس ملک کو توڑنے میں جرنلوں کے ساتھ, جرنل یایا کے ساتھ سب سے بڑا ذمہ دار جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب ہیں, جنہوں نے یہ کہا تھا کہ ادھر تم اور ادھر ہم, جنہوں نے کہا تھا کہ اس ملک میں جو ہے وہ 2 پارٹیوں کی حکومت ہوگی. اور انہوں نے عوامی لیگ کی اکثریت کو قبول نہیں کیا اور اعلان کیا کہ جو وہاں پر جائے گا ہم اس کی ٹانگیں توڑ دیں گے. یہ ہے, انہوں نے ملک توڑ دیا لیکن انہوں نے اکثریت کی رائے کو قبول نہیں کیا. یہ وہ چہرہ ہے. اور اس صرف ایک دور میں جب سن 77 میں انہوں نے جان محمد عباسی کو اغوا کیا تاکہ ان کے بھٹو صاحب جو ہے وہ انپوز آ جائیں, یہ جمہوریت ہے یہ. اور پھر انہوں نے 77 میں جس طرح سے مذاکرات کو پرولونگ کیا, جمہوریت کے راستے کو بلاک کیا, اس کے نتیجے میں یہ مارشاء اللہ کے ذمہ دار بنے. اور ان کی حکومت چونکہ گئی تو انہیں مارشاء اللہ برا لگنے لگا, ورنہ جنرل مشرف کے مارشاء اللہ کو بے نظیر بھٹو صاحبہ نے ویلکم کیا تھا. ریکارڈ کے اوپر یہ بات موجود ہے. اور آج تک یہ سب لوگ, یہ جو اس ملک میں رجیم چینج ہوا ہے, جو اس ملک کے اندر جمہوریت کا گلا گھونٹا گیا ہے, اس ملک میں جس طرح سے آزادی رائے کے اوپر اس پر شبخون مارا گیا ہے, اس پورے عمل میں یہ پی ڈی ایم کے یہ سارے گندے انڈے اس کام میں جو شریک ہیں اور مجرموں کو جو ہے جمہوریت کے نام پر اس ملک پہ مسلط. مگر اسامہ رضی صاحب, اب آپ لاکھ کہتے رہے گندے انڈے, معاملہ یہ ہے, حقیقت یہ کاغذ کے اوپر میئر کراچی ہے نا مرتضی وہاب صاحب. اب آپ لاکھ کہتے رہے گندے انڈے. دیکھیں, کاغذ کے اوپر جو چیز ہے نا, ابھی یہ کیس عدالت کے اندر موجود ہے, یہ ابھی تھوڑے دنوں کے اندر عدالت کا فیصلہ آئے گا. دودھ کا دودھ اور پانی کا کیا پانی. ایکسپیکٹ کر رہے ہیں آپ عدالت سے؟ جی, ایکسپیکٹ کیا کر رہے ہیں سر آپ عدالت سے؟ انصاف ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. اگر انصاف ہوگا تو آپ دیکھیں گے دودھ کا دودھ اور پانی کا. ایک شخص غیر قانونی طریقے سے, ناجائز طریقے سے انتخابات کے دوران قانون کو بدل کر کسی کو میئر بنا دینا, عوام کی رائے پہ اس طرح سے ڈاکہ ڈالنا, اس کو جمہوریت اور اس کو میئرشپ کہتے ہیں. کراچی اس کو قبول کرے گا؟ آپ کیسی بات کر رہے ہیں؟ مگر مسئلہ یہ ہے, ہم تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ قانون اب تک تمام عدالتی معاملات اس کی روح سے ضمنی الیکشن ہونے کے بعد بھی میئر کراچی مرتضی وہاب ہی ہیں, کام وہی کر رہے ہیں. اب اس کے اوپر آپ جس طرح تنقید کر رہے ہیں بالکل بجا ہے آپ کے. عدالت نے مشروط طور پہ ان کو میئر بننے کی اجازت دی ہے, مشروط طور پہ, کہ عدالت کا فیصلہ جب تک نہیں آتا اس وقت تک یہ مشروط طور پہ یہ میئر ہیں. کے ایم سی آفس کے تو انچارج ہیڈ, کے ایم سی اپنے آفس, میئر آفس کے ہیڈ تو وہی ہے نا, وہی اس کو ابھی کر رہے ہیں. معاملہ یہ ہے کہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, عدالت کا جب فیصلہ آئے گا محترم تو وہاں پر چیزیں واضح ہوں گی. مگر آپ کو کیا لگ رہا ہے, آپ کس طرح اتنے پر اعتماد پر مطمئن نظر آ رہے ہیں کہ آئندہ الیکشن؟ ہمیں عدالت سے امید ہے کہ ہمیں انصاف عدالت دے گی. کراچی کے 3.5 کس گراؤنڈ پہ آپ کے پاس کون سا بھی گراؤنڈ ہے یہ کہ انہوں نے جو ہے دوران الیکشن اپنی قانون سازی کی؟ دوران انتخاب قانون سازی نہیں ہوتی. انہوں نے دوران انتخاب قانون بدل کر ایک شخص کو زبردستی مسلط کر دیا ہے. تو اس کے اوپر آپ سمجھتے ہیں کہ میئرشپ چلی جائے گی مرتضی وہاب صاحب کی؟
بالکل جائے گی انشاءاللہ تعالی. اگر اس کے علاوہ اور کیا قانون ہے؟ قانون آپ سے اور کیا کہتا ہے؟ میں کرم اللہ وقاضی صاحب سے بھی لے لیتا ہوں. کرم اللہ وقاضی صاحب وہ کہہ رہے ہیں ابھی بھی سیٹ جو ہے نا وہ ڈاماڈول ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ ان کی خواہش ہے. اچھا قانون کیا ہے؟ قانون کے مطابق یہ الیکشن لڑے. کیا ان کے ٹاؤن ناظم اسی قانون کے مطابق ٹاؤن ناظم نہیں بنے؟ یا ابھی ٹاؤن چیئرمین جو بنے ہیں وہ کس قانون کے تحت بنے؟ آج بھی پی ٹی آئی کا ٹاؤن چیئرمین صدر ٹاؤن کا اسی قانون کے مطابق پہلے وہ ٹاؤن چیئرمین بنا, پھر ابھی سیٹ وہ الیکشن لڑ کے کنٹیسٹ, وہ ہر پارٹی کے لیے وہی قانون ہے. مگر آپ پر امید ہے نا کہ آپ کا جو مرتضی عباد صاحب ہے وہ سیٹ پہ برقرار رہیں گے؟ بالکل. اور بات یہ ہے کہ یہ ان کی میئر کیا جو یہ خواب ہے اس سے یہ بیدار نہیں ہو رہے, اور ہر وقت یہ دوست دھاندلی کی بات کرتے ہیں. تاریخ ان کی رہی ہے. کراچی کو کلاشن کو کلچر دینے والے یہ, کراچی میں کمرشلائزیشن پالیسی دے کر کراچی کی آبادی کو دوگنا کرنے والے یہ, ہر ڈکٹیٹر کے ساتھ کھڑے ہونے والے یہ, اور یہ جمہوریت کی بات کرتے ہیں. مجھے تو بڑی ہنسی آتی ہے ان کی اس بات سے. ان کا کوئی ویژن ہی نہیں ہے, نہ سوچ ہے, نہ ان کو پتہ ہے کیا ہوگا کیا ہونے والا ہے. وقت گزر رہے ہیں, ہر دن اگر ان کی یہ روش رہی تو یہ کراچی کی عوام کو نقصان پہنچائیں. مگر عدالت میں جو کیس چل رہا ہے وہ کہہ رہے ہیں الیکشن کے دوران آپ انتخابات کے دوران آپ نے کیسے قانون سازی کر لی؟ بات یہ ہے 2001 میں جب نعمت اللہ صاحب آئے تو راتوں رات جے یو آئی کی وفاداریاں چینج کرنے کے بعد بھی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہے. 5 سال ہم نے ان کو ہر چیز میں ساتھ دیا. فرنٹ پہ کھڑی رہی پاکستان پیپلز پارٹی اور نعمت اللہ صاحب کے ساتھ مل کر کام کیا. یہ روش تھی پاکستان پیپلز پارٹی کی. یہ تھا جمہوری سوچ, یہ تھا جمہوری انداز. ان کی طرح جو ہے نا ایک بند گلی میں جا کے کھڑے نہیں ہوئے. ہم کراچی کی ترقی چاہتے ہیں, ہم پاکستان کی ترقی چاہتے ہیں, ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں کہ اپنے علاقوں کو آگے بڑھنا. ہم نے حافظ نعیم صاحب کو کہا تھا کہ مرتضی عباد صاحب ڈائریکٹ الیکشن لڑیں, آ جاؤ مقابلہ کرو. اگر ہمت ہے, اگر آپ سمجھتے ہو عوام آپ کے ساتھ ہے تو کیوں بھاگ گئے, کیوں نہیں آئے سامنے؟ باتیں کرنا بہت آسان ہے, عملی طور پہ سیاست کرنا بہت زیادہ مشکل ہے. ان میں وہ دم ہی نہیں ہے, وہ دم خم نہیں ہے. پچھلے 2015 والے الیکشن میں ان کی کتنی سیٹیں تھی؟ یہ بات کرتے ہیں میئر کراچی کی, یہ میئر شپ کی. پاکستان پیپلز پارٹی 15 کے بعد کراچی میں ہر شخص, اب ہر علاقے میں پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے. لوگ پاکستان پیپلز پارٹی کو ان کو پتہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کراچی میں کام کری, جو ان سے برداشت نہیں ہو رہا. اور انشاءاللہ تعالی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا ویژن ہے کہ کراچی کو ہم انٹرنیشنل شہروں کی صف میں لا کے کھڑا کریں گے, ترقی کے اس مقام پہ لے جائیں گے جو اب معاملہ ایک درخواست بھی ہے. دیکھیں ابراہیم حیدری کا جو علاقہ ہے اور بالخصوص اس علاقے کے اندر کرم اللہ وقاضی صاحب پوری کی پوری بستی منشیات کی عادی بن گئی ہے. پوری کی پوری جو ابراہیم حیدری کا یہ ٹکڑا ہے ادھر اس طرح کے معاملات ہیں, تو جو مسائل ہیں لوگوں کے وہ بننے کے بعد اب حل ہوتے دکھائی دیں گے عوام کو انشاءاللہ. دیکھیں ابھی نگراں حکومت ہے, امن و امان کے حوالے سے وہ آپ کو پتہ ہے اس وقت یہ ڈومین ان کا ہے. جیسے یہ ڈومین ہماری سندھ گورنمنٹ کے پاس آئے گا ہم ان کی مدد سے اس پہ کراس دا بورڈر آپریشن کریں گے اور کام کریں گے. جس طرح آج ہم نے کراچی پہ ہائیڈرنٹ پہ آپریشنز کیے, پانی کی لائنوں کے لیے آپریشن, مجھ پہ فائرنگ ہوئی. میں منگو پیر پہ کھڑے ہو کر آپریشن کرا رہا تھا, مجھ پہ فائرنگ ہوئی, لیکن میں کھڑا رہا. میں اپنے میئر کی ہدایت پر میرے ساتھ پیپلز پارٹی کے کارکن, ان کی ٹیم اور سب لوگ کھڑے رہے. آج ہم اس سسٹم کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں, اور یہ صرف ہرڈلز کے اوپر ہرڈلز کھڑی کر رہے ہیں کہ ہم یہ کام. اگر آپ کو یہ سسٹم پسند نہیں ہے, آپ اس سسٹم میں ابھی بینیفیشری کیوں ہیں؟ آپ اپنے ٹاؤن چیئرمینوں سے استعفیٰ دلاؤ. آپ نہیں دلاؤ گے کیونکہ آپ صرف
इक़्तिदार चाहते हो। मैं जवाब आप ये आवाम पॉइंट का की जवाब सियासत ले लेता नहीं हूँ उसामा चाहते रज़ी हो। साहब से। उसामा रज़ी साहब वो कह रहे हैं अगर इतना ख़राब है ना ये सिस्टम तो इस्तीफ़ा दिलवा दें अपने लोगों से। क्या करवा दें अपने लोगों से? करमल बगाई साहब कह रहे हैं अगर इतना ही ख़राब है ना ये सिस्टम, इनको बुरा लग रहा उन लोगों को है तो आने इस्तीफ़े दो जो दिलवा दें अपने कराची लोगों को से। चाहते हैं। पार्ट भी उन बनना है लोगों और के वो लिए भी नहीं मैदान करना। साफ करो जो कराची के लिए काम क्यों, करना क्या चाहते हैं। किसी ने कोई क्या खैरात में ये सीटें दी हैं भाई? आप देखा अब ये खैरात जो- पे आ गए। और भाई इनकी तो सोच ही यही है कि भाई इसको हम बारी क्या बारी बात नहीं करेंगे ना। करते। नहीं भाई, आप उसामा सुनने साहब का आप बात हौसला करें इसके ऊपर, आप बात कर सकते हैं, बिल्कुल आप आप बात सुनने करें, का हौसला तो रखें। आप बात करें उसामा साहब। आप ये बात है, इतनी देर से आपकी बात तो सुन रहा हूं मैं। हौसला तो इनमें है ही नहीं बर्दाश्त का। वो तो आप अगर खुद इनमें दिखा रहे हैं हौसला अपने बर्दाश्त रवैये से। होती उसामा साहब तो आप आज बात करें। ये इस मकाम पे नहीं होते। इनके टाउन चेयरमैन हमारे साथ काम करना चाहते हैं, ये काम नहीं करने देना चाहते उनको। आप उन्हें तमीज उनको तो सिखाएं डराते बात हैं, करने उनको की। धमकाते हैं ये लोग। अच्छा उसामा साहब आप पहले- अपना मौक़िफ़ दें। करमल बगाई आप साहब उन्हें- आपकी पूरी मुकम्मल बात कर ली, अभी उसामा साहब का भी मौक़िफ़ ले लेते हैं। आप उन्हें तमीज तो सिखाएं बात करने की भाई। पहले बात यह है कि जो दूसरे के ऊपर इस तरह से उंगलियां उठा रहे हैं, हाँ। ये अपनी पार्टी के अंदर जो पार्टी विरासत के ऊपर चल रही हो, हाँ। जिस पार्टी भाई में उंगलियां जमहूरियत तो नाम की आप कोई चीज उठाते हो। तो भाई उंगलियां पहले और बात इस सुन समाज लें। की सियासत आप करते हो। आप जब शुरू करते हो तो आप सोचते नहीं हो आप क्या कर रहे हो। जब दूसरा आपको जवाब देता है तो आपसे बर्दाश्त नहीं होता है। मैं सुनता हूं दूसरा जवाब मैं देता है तो हकीकत में आपको यही बात कह रहा हूँ। आप जब उंगलियां उठाते हो, आप जब इल्जामात लगाते हो, तो जब दूसरा आपसे बात करता है तो आपसे बर्दाश्त नहीं होता जवाब। अपना चलें दिल उसामा बड़ा रज़ी साहब आप करो, जवाब दे दें वो जो अपने अंदर बात कर हौसला रहे हैं। पैदा करो और बर्दाश्त करो। आपकी बात हो गई पूरी या करनी है तो आप मजीद कर मेरी लें। बात तो जो है ना सदियों तक पूरी नहीं होगी। जितना तो आप घर लोग जाके की जो आराम से सियासत- जो सियासत आराम आप से चलें कर उसामा रहे साहब हो आप ना, अपना मौक़िफ़ दें कराची का ताकि जो आवाज़ हाल आपकी भी पैदा जो है वो आप लोग मुकम्मल करना तौर पर चाहते आ हो, रही है ये और रवैश नाज़रीन अपनी सुन रहे हैं। चेंज करो। आप सेशन में आओ तो उसामा आप साहब? लोगों को हम जवाब दें। आप उनकी बात तो सुनो ना पहले भाई। उनकी उसामा उनको साहब तो- उनका मौक़िफ़ हो गया है, आप अपनी बात बिल्कुल रखें। मैं तो आपसे अपनी बात अर्ज कर रहा हूँ कि ये इस किस्म के अंदाज, मुझे हैरत होती है किस तरह से लोग एक लिमिटेड कंपनी को सियासी पार्टी का नाम देकर टेलीविजन पे इस तरह से किस तरह बात कर लेते हैं। हैरत होती है कि इनको शर्म भी नहीं आती है कि जो पार्टी जमहूरियत के नाम से अंदरूनी तौर पे दूर दूर तक वाकिफ नहीं है, जो विरासत पे चल रही है, जो मुल्कियत की एक शक्ल बनी हुई है, जहां पे सब लोग हारियों की तरह हाथ जोड़कर सिर्फ करप्शन के लिए जिस पार्टी में जाते हैं, वो जो है दूसरों को जमहूरियत का सबक सिखा रहे हैं। और वो लोग जिन्होंने पिछले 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 25-30 सालों में इस शहर कराची को एमक्यूएम के साथ मिलकर तबाह बर्बाद कर दिया, जिन्होंने इस शहर का माल लूट लूट कर अपनी तिजोरियों को भरा, अपनी पानी की टंकियां भरी, जिन्होंने लाड़काना तक को जो है वो तरक्की नहीं दी, जिन्होंने पूरे अंदरून सिंध को तबाह बर्बाद कर दिया। तो और उसामा अब रज़ी उसके साहब बाद ये उन्होंने तहकीकाती शहर इदारे कराची जो को मौजूद तबाह हैं बर्बाद कभी कर दिया। उसामा रज़ी साहब जो तहकीकाती इदारे हैं जिनका काम है करप्शन करना, वो क्यों नहीं पकड़ पा रहे फिर? क्या कह रहे हैं आप? मैं कह रहा हूँ इस करप्शन को रोकने के लिए बड़े तहकीकाती इदारे, एंटी करप्शन, नैब और दीगर इदारे भी मौजूद हैं, फिर वो क्यों नहीं पकड़ पा रहे अगर इतनी करप्शन कर रही हैं? ये तो उनसे पूछें जाके कि वो क्या कर रहे हैं। आपको वो क्या इसके लगता अंदर है? इनके शरीके कार हैं। ये पूरा निजाम ही जो है वो इनकी इस पूरे करप्शन को जो है वो मजबूत करने वाला और आगे बढ़ाने वाला है, या इसके अंदर जो है कोई शरीफ आदमी भी जो है वो काम का पूरा निजाम ये करप्टों के हाथ में पूरा मुल्क चला गया है। हल और क्या है इस फिर मुल्क उसामा के- रज़ी साहब? हल तो होगा ना इसका, सिर्फ इसके ऊपर तो हम नहीं रह सकते कि ये करप्ट निज़ाम है, ये खराब चीज़ें। हल क्या है आपके पास? जब तक ये मुल्क इन लुटेरों के चुंगल से आजाद नहीं होगा, उस वक्त तक इस मुल्क में अवाम की भलाई का कोई काम नहीं हो सकता। उसामा रज़ी साहब जिनको ये आप जो इस वक्त लुटेरे कह दावे रहे हैं कर उनको रहे हैं, आवाम वोट देती है। ये जो कौन से अवाम भाई, यही तो आप उसको वोट का नाम दे रहे हैं। सर आप इसको- जो हमें जरिया दिया हुआ है वोटिंग का, वो जो इलेक्शन है उसी के जरिए आ रहे हैं ना भाई। जहां जहां जो है वो फेयर इलेक्शन हुए हैं, वहां सब अवाम के मुंतखब जेन्युइन नुमाइंदे जीते हैं। आप आए जिला बस्ती में देखें क्या हुआ है वहां पे। क्या वहां पे नहीं जीती है जमात इस्लामी? अब ये इसलिए किस जहां तरह पे चीज fair- को फुलफिल करेंगे, इस चीज को कैसे चीजों को बेहतर बनाएंगे कि फेयर जो इलेक्शन है वो मुकम्मल धांधली से पाक हो? नहीं, क्योंकि इसके ऊपर भी तो फिर डिबेटेबल है ना। ये जो तबका मुसल्लत है, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये इस मुल्क में कभी भी फेयर इलेक्शन नहीं होने देंगे, और ये पूरे पाकिस्तानी वजूद को, सियासी वजूद को जो इस वक्त बहुत बुरी तरह मजरू हो चुका है,
یہ لگ یہ رہا ہے کہ یہ جو آسانی کے ساتھ یہ کام یہ لوگ نہیں ہونے دیں گے. تو اب اس کا حل کیا ہے؟ آئندہ الیکشن بھی میں نے کھڑے آپ ہیں، سے عرض جنرل کیا تھا کہ الیکشن لگ بھی یہ ہیں. رہا ہے کہ یہ لوگ یہ عوام کو مشترکہ طور پہ ان سارے ظالموں کے چہرے اور ان کا اتحاد، ان کے خفیہ معاہدے، ان کی خفیہ جو ہے وہ جو ان کی جو پورا ان کا جو درپردہ جو ہے ان کی بالادستی ہے، یہ پوری چیز عوام کے سامنے بے نقاب ہو گئی ہے. اور میں سمجھتا ہوں یہ عوام کی بہت بڑی پیش رفت ہے. عوام بہت بڑے پیمانے پر اس حوالے سے ایجوکیٹ ہو گئے ہیں، اور آئندہ آنے والے دنوں میں عوام پرامن جمہوری جدوجہد کے ذریعے سر انشاءاللہ ٹرن آؤٹ بہت یہ کم چیز- رہتا ہے ضمنی الیکشن میں، باوجود اس جی کے گڈاپ سے 10,000 ووٹ لے لیے ڈپٹی میئر سلمان مراد صاحب نے، جس میں کم سے کم ٹرن آؤٹ رہا ہے. یہ کیسے پھر ممکن ہو رہا ہے؟ یہ 10,000 کیسے ووٹ مل رہے ہیں ان کو؟ سوال یہ دیکھیے پیدا ہو رہا ہے. گوٹھوں میں تو میں آپ سے کیا بتاؤں کہ وہاں پہ وڈیرا شاہی اتنی مستحکم ہے کہ وہاں کوئی عام آدمی اپنی نامنیشن بھی فائل نہیں کر سکتا. اور اگر کوئی ادھر ادھر کسی طرح سے ان وڈیروں سے باغی ہو کر کسی طرح سے وہ کسی معقول پارٹی میں جا کے نامنیشن فائل کرتا ہے تو اس کے جینے کے راستے بند کر دیتے ہیں یہ لوگ. اور یہ بات کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے. آپ جائیں، کوئی یہ گڈاب دور نہیں ہے. اسی گڈاب میں جائیے اور وہاں پر عام لوگوں سے انٹرویو کیجئے، وہ آپ کو پتہ چلے گا کیا صورتحال ہے. چلے بہت شکریہ اسامہ رضی صاحب، ہمیں جماعت اسلامی کے رہنما تھے، ہمیں جوائن کرنے کے لیے اور اس ڈیبیٹ کا حصہ بننے کے لیے. اور بہت شکریہ کرم اللہ وقاصی صاحب، ترجمان میئر کراچی تھے. ہم کوشش کر رہے تھے کہ اس الیکشن کے بعد جو ضمنی الیکشن ہوا ہے اس کے بعد کیا موقف ہے بالخصوص جماعت اسلامی اور پاکستان پیپلز پارٹی کا، اور ساتھ ساتھ جو الیکشن ہوا ہے اس کے اوپر ایک بار پھر جس طرح قانونی حیثیت ہے وہ برقرار ہے. میئر کراچی مرتضی وہاب صاحب، ڈپٹی میئر کراچی سلمان مراد صاحب اور دیگر جس طرح جیت ہوئی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ جس طرح دعویٰ کیا جا رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے جو بلدیاتی اس وقت نمائندے ہیں بالخصوص ان کی طرف سے کہ شہر میں ہم اب تبدیلی لے کر آئیں گے، وہ یہ جو خواب ہے جو شہر دیکھنا چاہتا ہے، جو دیکھتا ہے کہ یہ خواب کب اس کی اصل حقیقت میں یہ بدلے گا، تو منتظر ہیں اس شہر کے لوگ بالخصوص اور بالعموم صوبے کے لوگ کہ جو سماجی و معاشی تبدیلی وہ سوچتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ وہ ان کو ملنی چاہیے، جو ان کا حق ہے وہ کب ان کو میسر آتی ہے. ناظرین بریک پہ جا رہے ہیں اور بریک کے بعد فوری آپ پر جو واپس آتے ہیں اور ایک سٹوری ہے کرائم کی وہ ڈسکس کریں گے.